15 दिसंबर 2025 में खुश आमदीद। आज पीर का दिन है। अल्लाह पाक आज के दिन आप सबकी तमाम दुआएं अपने दरबार में कबूल व मकबूल फरमाएँ। मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े पूरा दिन आपका मुबारक करे। जो आपके दिल में है, जो आपका मकसद है, उस मकसद में आपको कामयाब व कामरान रखे। जैसे कि आज का दिन एक नई शुरुआत का दिन है, तो आज के दिन अगर आप सफ़ेद लिबास पहन के दिन का आगाज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत ही मुबारक होगा। आज के दिन 7 बादाम पर सूरह नस्र पढ़ के खा के अगर दिन का आगाज़ करेंगे तो पूरा दिन हाजिर दिमागी के साथ और ऐसे फ़ैसलों के साथ गुजरेगा जिसमें आपके फ़वाइद ज़्यादा उभरेंगे, क्योंकि आज के दिन की तारीख़ एक नई शुरुआत की तारीख़ है, उम्मीद की तारीख़ है, फ़तेह व कामयाबी के असबाब की तारीख़ है। आज किसी प्रॉपर्टी को डील करना चाहते हैं तो बड़ा मुबारक है, लेकिन मोहब्बत के हवाले से जल्दबाजी ना करें, क्योंकि मोहब्बत के हवाले से रंजिशें मंजर आम पे आ सकती हैं। आज का दिन भूलने परेशान होने में भी इंसान कोई नुकसान कर सकता है, इसलिए कोशिश करें कि आज का पूरा दिन पानी अपने साथ रखें और हाजिर दिमाग रहने की कोशिश करें। सारा दिन स्क्रीन के साथ चिपके ना रहें। अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं कि स्क्रीन के साथ रहना आपकी मजबूरी है तो कोशिश करके 2 घंटे या 3 घंटे ऐसे निकालें जिसमें आप बगैर स्क्रीन के रहा करें, यानी मोबाइल को बंद करके साइड रख दें या मोबाइल को घर में रख के कहीं बाहर पार्क में चले जाएं, ताज़ा हवा को महसूस करें, दरख्त को देखें, फूलों की खुशबुओं को महसूस करें, क्योंकि अगर आप ख़ुद को महसूस करेंगे तभी आप ख़ुद के योग तक पहुँचेंगे। ये जो पूरी कायनात है ये हमें देना चाहती है, लेकिन बाज़ मरतबा हम या कायनात से आगे चलते हैं या कायनात के पीछे चलते हैं। इससे ये मुराद कि या हम पास्ट के बारे में सोचते रहते हैं या हम फ्यूचर के बारे में सोचते रहते हैं। जो वक्त, जो पल गुज़र रहा है उस पल में नहीं मौजूद होते। तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा, जब हम स्क्रीन देखते हैं, हम वीडियो देखते हैं, तो जो वीडियो, जो तस्वीर अभी हम देख रहे हैं, ये वीडियो, ये तस्वीर आज या अभी नहीं बनी, बल्कि ये गुज़रे हुए वक्त से जुड़ी हुई है। तो हमारा सारा तवज्जो लोगों के दूसरे गुज़रे हुए वक्त पर है, हमारे आज पर नहीं है। तो ये एक चीज़ मैं आपकी खिदमत में ज़रूर अर्ज़ करूँगा जो तमाम परेशानियों की बुनियाद है। जैसे कि अभी जो पल गुज़र रहा है, चाँद कहाँ है, सूरज कहाँ है, मौसम कैसा है, वक्त क्या हो रहा है, ये पल फिर कायनात में कहकशा में कभी नहीं आएगा। अब अगर आपका दिमाग इस पल से जुड़ गया तो ये पूरी कायनात में जितने भी असबाब हैं वो सब आपकी तरफ मुतवज्जा होंगे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम इस पल से जुड़ते ही नहीं। हम या वक्त से आगे यानी फ्यूचर के बारे में सोचते हैं कि मैं ये करूँगा, मैं वहाँ जाऊँगा, मैं वो ख़रीदूँगा, या वहाँ हमारा फोकस होता है, या तो गुज़रे हुए वक्त पे हमारा फोकस होता है, या तो हम स्क्रीन को देखते रहते हैं, यानी दूसरे इंसानों के गुज़रे हुए वक्त पे हमारा तवज्जो होता है। हमारी परेशानी क्यों ना बढ़े, हमारी बेसुकूनी क्यों ना बढ़े, हमारे असबाब जो मिलने वाले हैं, हमारी नेमतें जो हमें हासिल होने वाली हैं, वो क्यों हमसे दूर जा रही हैं? क्योंकि हम ख़ुद को भूल चुके हैं, हम आज को भूल चुके हैं, हम हाजिर दिमाग रहना छोड़ चुके हैं। मुझे उम्मीद है आप दिन में 2-4 घंटे हाजिर दिमाग रहें, फलों को देखें, उनको महसूस करें, उसकी लज्जत को चखते हुए उसको तनावुल फरमाएं, तो ये आपकी हाजिर दिमागी को एक योग देगा। और कोशिश करके अगर मोतिये की खुशबू भी अपने साथ रखते हैं, मोतिया फूल अपने साथ रखते हैं, तो इनसे भी हाजिर दिमागी आपके साथ होंगे। और 2-4 घंटे ये अपने आप पे वाजिब कर लें कि पूरा दिन मैं जैसे भी गुजारूँ, स्क्रीन के साथ रहना, काम के साथ रहना, कुछ भी हो, लेकिन 2 घंटे मेरे हैं, उसमें आप ख़ुद को महसूस करें, ख़ुद की नेमतों को महसूस करें, दिल की धड़कन को महसूस करें। सामने जो नज़ारे हैं अल्लाह पाक के, यानी हवा की ठंडक, आसमान है या दरख्त है या कोई आ रहा है, कोई गाड़ी जा रही है, उस पल को महसूस करें और फिर कुछ देर के लिए फ़ोकस करें कि ऐ मेरे अल्लाह, ये जितनी भी कामयाबियों के रास्ते हैं जो मुझसे दूर हैं, ये जितने भी मोहब्बतों के रास्ते हैं जो मुझसे दूर हैं, तो मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े मेरे करीब कर दे। पूरी तवज्जो के साथ आप अपनी मंजिल को हासिल करता हुआ देखें और ये उम्मीद, यकीन पैदा करें कि आपकी मंजिल आपको मिल चुकी है, आपकी दुआ पूरी हो चुकी है। 7 दिन मुसलसल ऐसा करेंगे, देखिएगा आपकी दुआएँ पूरी होने लगेंगी और जो जो रुकावटें हैं, चाहे वो मोहब्बत की हैं, कामों में परेशानियों के असबाब, वो सब मिटना शुरू हो जाएंगे। एक बार सवाल आपका आता है कि वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी जो है वो परेशानी की तरफ चलती जाती है और नज़र बद हम बहुत दुआएं पढ़ते हैं फिर भी ख़त्म नहीं होते। वो 2 सबब हैं। पहला सबब, जब आप वॉशरूम जाते हैं तब मोबाइल लेके ना जाएं।
क्योंकि जब आप रफ़ाए हाजत के लिए या नहाने के लिए वाशरूम जाते हैं, उस वक़्त अगर ये आपका मोबाइल जो पास्ट वाली चीज़ों से जुड़ा हुआ है और वक्त से जुड़ा हुआ है, वक्त से जुड़ा हुआ है, आपकी पर्सनैलिटी से जुड़ा हुआ है, आपके साथ सबसे ज़्यादा जो चीज़ आजकल के दौर में रहती है वो तकरीबन आपका मोबाइल है, जिसके साथ आप ज़्यादा अटैच रहते हैं। यानी मुस्कुराते हैं तब भी मोबाइल होता है, जब गमगीन होते हैं तब भी मोबाइल होता है, जब गुस्सा करते हैं किसी को कॉल पे तब भी मोबाइल होता है, जब किसी से मोहब्बत का इजहार करते हैं तब भी ये मोबाइल होता है। यानी आपकी हर फीलिंग्स के साथ ये मोबाइल जुड़ा हुआ है। अपनी फीलिंग्स को आप रफ़ाए हाजत की जगह लेके जाएंगे, यानी वो चीज़ जो आपकी कैफियत से जुड़ी है, आपके मिजाज से जुड़ी है, आपकी ज़िंदगी के असबाब से जुड़ी है, तो कोशिश करके उस चीज़ को किसी निजिस जगह पे ना लेके जाएं। या बैतुल खला में आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान के वक्त को, इंसान के कामों को, इंसान के एहसासात को परेशानी की तरफ राग़िब करती हैं। दूसरी एक चीज़ है घड़ी पहन के वाशरूम में जाना। जो इंसान अपने वक्त को बैतुल खला में लेके जाता है तो उसका वक्त जो है वो परेशानियों की तरफ राग़िब होता है, क्योंकि हमेशा आपने सुना होगा कि शैतान का जो ठिकाना होता है वो बैतुल खला होता है। जहाँ हम रफ़ाए हाजत करते हैं शैतान वहाँ मुकीम होते हैं। तो जहाँ शैतान मुकीम होते हैं वहाँ आप अपने वक्त को लेके जा रहे हैं। जहाँ आप वक्त देखते हैं कि कब कहाँ किस वक्त जाना है, उस चीज़ को आप अगर लेके जाएंगे तो वो असर आपके वक्त पर होगा और उसका फ्यूचर पे गहरा नेगेटिव असर कायम होगा। तो घड़ी बाथरूम में ना लेके जाएं, मोबाइल बाथरूम में ना लेके जाएं। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में जो काम रुक रहे हैं वो सब होना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि आज पीर का दिन है, आज एक ख़ास अमल किया जाएगा, 15 दिसंबर है। वो ख़ास अमल है, आप एक सफ़ेद पेपर पे स्याह कलम से अपनी दुआ लिखें, चाहे वो जो भी दुआ है, चाहे मोहब्बत की है, कामयाबी की है, किसी को पाने की है, सफ़र की है, वो दुआ लिखें और फिर पहले दिया जलाएं और फिर वो किरतास डाल दें और फिर हाथों को बुलंद करें और कहें या रहमान हो या रहीम, या करीम हो या अल्लाह। 108 मरतबा पढ़ के दुआ मांगें कि मौला मेरी जो ये दुआ है मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदके आज का सूरज ढलने से पहले मेरी वो मुराद पूरी कर दे, मेरी ये परेशानी ख़त्म कर दे। इंशाअल्लाह सुबह के सूरज तुलू होते ही जब आप ये अमल करेंगे तो मौला के करम से रात तक आपकी वो मुराद पूरी हो जाएगी या पूरे होने के लिए असबाब पैदा हो जाएंगे। बहुत ही मुबारक अमल है। आज किरतास पे अपनी दुआ लिखना और दिए में रख के दिए को जलाना बहुत ही मुबारक होगा। आज पानी पूरा दिन ज़्यादा पीना है, आज तली हुई चिपचिपी चीज़ें कम खानी है। आज अगर सफ़ेद लिबास पहनते हैं तो ये भी मुबारक है। आज का जो सदका है वो सफ़ेद चीज़ का है, आटा लेके किसी मुस्तहक को दे दें, चावल लेके किसी मुस्तहक को दें तो बहुत ही मुबारक होगा। और आज का जो इसमें आज़म है वो या करीम हो या अल्लाह है। जब भी दिन का आगाज़ हो तो 27 मरतबा ये इसमें आज़म पढ़ के जहाँ भी जाएंगे फ़तेह व कामयाबी के असबाब आपके साथ होंगे। आज नज़र बद के असबाब भी ज़िंदगी में दिख रहे हैं। अगर आप अंडा लेके 7 मरतबा सर के सीधी तरफ, 7 मरतबा सर के उल्टी तरफ घुमा के किसी वीरान जगह पे फेंक देते हैं तो मौला पाक तमाम नज़र बद से, जादू तावीज़ात से आपको अपनी पनाह में रखेगा। सफ़ेद लिबास पहनने से नेगेटिव एनर्जी आपके करीब कम आएगी, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी के असरात आज के दिन उभर सकते हैं। एक चीज़ आपकी खिदमत में और भी मैं अर्ज़ करूँगा, जो चीज़ें हैं हमारे आसपास कहीं ना कहीं उसके साथ भी योग जुड़ा होता है। हमारे पास पैसा क्यों नहीं टिकता, हमारे पास दौलत कम क्यों आती है? क्योंकि हमने वो चीज़ें ही रखना छोड़ दी हैं जिनके तवज्जुह से दौलत बढ़ती है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी दौलत बढ़े तो आप एक गुल्लक ले लें। अगर वो गुल्लक मिट्टी का है तो ज़्यादा मुबारक है, उसमें चांदी का एक सिक्का डाल दें और रोज़ सुबह के आगाज़ में अगर पैसे हों तो डालें, अगर पैसे ना हों तो उस पर सीधा हाथ रखें और या रज़्ज़ाक़ को या रज़्ज़ाक़ को या रज़्ज़ाक़ को या अल्लाह 27 मरतबा पढ़ें और अल्लाह पाक से दुआ मांगें कि मौला मैंने ये चीज़ तो ली है लेकिन मेरे दामन में इतनी वुसअत नहीं कि इसमें कुछ जमा कर सकूं। तो मेरे रिज़्क़ को बढ़ा ताकि मैं जमा करने की आदत कायम करूं। पहले दिन से लेके 21 दिनों तक जब आप ये अमल मुसलसल करेंगे तो कहीं ना कहीं से आपके रिज़्क़ में फरावानी के असबाब पैदा होना शुरू हो जाएंगे और 2 से 4, 4 से 10, 10 से 20 गुना ज़्यादा दौलत आप पाएंगे और जमा करने का जज्बा, जमा करने के असबाब आपकी ज़िंदगी में पैदा होंगे। क्योंकि जो चीज़ जो काम करती है अगर हम उस चीज़ को अपने साथ रख के उसकी इज़्ज़त करते हैं तो वो चीज़ कायनात में एक उम्मीद पैदा करती है, एक वजूद रखती है और उस वजूद से आपकी ज़िंदगी में वो असबाब पैदा होते हैं जो आप अपने दिल में रखते हैं।
مجھے امید ہے وہ میرے بھائی، وہ میری بہنیں جن کے ہاتھ میں پیسہ کم ٹکتا ہے، جیسے ہی آج سے یہ عمل کریں گے تو مولا محمد و آل محمد کے صدقے رزق کے اسباب آپ کی زندگی میں بڑھیں گے اور پیسہ آپ کے ہاتھ میں ٹھہرے گا، پیسہ آپ کی زندگی میں قائم ہوگا۔ آج کے دن کوشش کر کے اگر تانبے کے برتن میں پانی پیتے ہیں اور پانی تھوڑا سا اپنی پیشانی پہ لگاتے ہیں اور پھر اللہ پاک کی دربار میں دعا مانگتے ہیں کہ اے میرے اللہ مجھے نظر بد سے دور کر اور جہاں جہاں میں جاؤں توجہ کا مرکز بنوں، تو بزنس کی کوئی بات ہو، کہیں پروفیشنل کوئی کام ہو یا محبت کے حوالے سے کوئی قدم اٹھا رہے ہیں تو آپ کے لیے بڑا مبارک ہوگا اور فتح و کامیابی یقینی آپ کے نصیب میں آئے گی۔ آج کوشش کر کے گھاس پہ کچھ دیر ننگے پاؤں کر کے چلیں شام سے پہلے، تو یہ بھی مبارک ہے۔ اگر یہ ممکن نہیں تو زمین پہ کچھ دیر ننگے پاؤں کر کے چلیں، تو جتنی بھی نحوست ہے، نظر بد ہے، وہ اللہ کے فضل سے ختم بھی ہو جائے گی اور کوئی بھی چیز آپ پہ حاوی بھی نہیں ہوگی۔ برج ایریز والوں کا آج کا دن دولت کا دن ہے۔ آپ بزنس کے لیے جستجو فرمائیں، حاضر دماغ رہیں، سستی سے بچیں، سارا دن بیٹھے رہنے سے دور رہیں گے تو فتح و کامیابی کے اسباب آپ کے ساتھ ہوں گے۔ آج مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھائیں، سفید رنگ زیادہ پہنتے ہیں تو یہ مبارک ہے، اگر سفید صدقہ دیتی ہے تو آپ کے لیے بڑا مبارک ہے۔ کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، کسی سے محبت کی بات کرنا چاہتے ہیں تو بہت مبارک ہے، لیکن فوراً کسی کو آئینہ نہ دکھائیں، جو دل میں آتا ہے وہ فوراً نہ کہیں جب تک اس کی تصدیق واضح نہیں ہوتی۔ آج کچھ دیر زمین پہ بیٹھنا آپ کے لیے غیبی اسباب کی راہوں کو بچھائے گا۔ برج توراس والوں کا آج کا دن یوگ کا دن ہے، علم کا دن ہے، فتح و کامیابی کا دن ہے۔ آج کوشش کریں کسی پراپرٹی کو خریدنا چاہتے ہیں تو قدم بڑھا سکتے ہیں، لیکن جلد بازی سے آج آپ کو بچنا ہے کیونکہ غصہ آپ کی ناک پر رہے گا اور جلد بازی میں کوئی غلطی بھی آپ کر سکتے ہیں۔ جن کا نام خ سے آتا ہے ان کو فوراً اپنے راز نہ بتائیں۔ کسی پراپرٹی کو خریدنا چاہتے ہیں یا کسی بڑے سفر کو جانا چاہتے ہیں تو آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ آج اگر چاندی کا چھلا پہنتے ہیں، چاندی اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو یہ بھی آپ کی اسباب میں بہتری کا سبب بنے گا۔ برج جیمنی والوں کا آج کا دن علمی دن ہے۔ آپ کوئی کریٹو ایسا کام کریں گے جن سے آپ کو سکون ملے گا، اس لیے کریٹو کاموں میں اپنے آپ کو مصروف کریں۔ سارا دن سونے سے، بیٹھنے سے، لیٹے رہنے سے دور رہیں۔ فزیکل ایکٹیویٹیز میں خود کو مصروف کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ آج کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بڑا مبارک ہے۔ دل کی بات کسی کو بتانا چاہتے ہیں تب بھی مبارک ہے، لیکن کسی بزرگ کی تنقید کا نشانہ بھی آپ بنیں گے، اس لیے کوئی تنقید کرتا ہے تو تنقید کا جواب تنقید سے نہ دیں، کیونکہ ہمیشہ برائی کو اچھائی مٹاتی ہے، نفرت کو محبت کم کرتی ہے۔ آپ کی محبت، آپ کی مسکراہٹ آنے والے وقت میں آپ کو راج نصیب کروائے گی۔ برج کینسر والوں کا آج کا دن محبت والا دن ہے۔ آج محبت کے حوالے سے اسباب پیدا ہوں گے، لیکن آپ اپنے محبت میں اور اپنی خواہشات میں اتنا آگے نکل جائیں گے کہ کہیں نہ کہیں اپنے مقصد کو بھولنا شروع کریں گے۔ مقصد ہی وہ چیز ہے جس سے محبت اور آپ کے لوگ آپ کے قریب آئیں گے، اس لیے مقصد پہ کبھی کمپرومائز نہ کریں، مقصد کو سب سے پہلے رکھیں۔ جو چیز آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اگر وہ حاصل ہو گئی تو محبت بھی تادیر آپ کے ساتھ ہوگی، خوشی بھی تادیر آپ کے قدموں میں ہوگی۔ آج سفید رنگ زیادہ پہنیں کیونکہ آج چاند کا فیض آپ پر برسے گا اور کاموں میں آسانیوں کے ساتھ فتح و کامیابی کے اسباب آپ کی زندگی میں قائم ہوں گے۔ آج شام کو واک پہ ضرور جائیں اور دودھ پیتے ہیں دن میں تو یہ بھی آپ کے لیے مبارک ہے۔ برج لیو والوں کا آج کا دن پراپرٹی کا دن ہے۔ کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں، کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بڑا مبارک ہوگا۔ علم، فہم، کامیابی کے اسباب پیدا ہوں گے کیونکہ راج یوگ آپ کو لگا ہے۔ علم، اسباب، کامیابی کے راستے ہموار ہوں گے اور ناک پر غصہ ہوگا۔ زبان کو میٹھا رکھیں، غصے بھی اپنے فیصلے نہ کریں، نقصانات سے اللہ آپ کو دور کرے گا۔ آج اگر سفید لباس پہنتے ہیں، چاندی کا چھلا پہنتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ برج ورگو والوں کا آج کا دن تھوڑا سا کھویا کھویا ہو سکتا ہے۔ یاد و خیالوں میں زیادہ نہ بیٹھیں، جتنا مطمئن رہیں گے، پرسکون رہیں گے، حاضر دماغ رہیں گے، اتنا ہی فتح و کامیابی کے اسباب آپ کے ساتھ ہوں گے۔ آج 3 بڑی خوشیاں دروازے تک آ چکی ہیں، اس لیے رات کو سونے سے پہلے اپنی پیشانی پہ یا اللہ لکھ کے اس کے بعد سکون کی نیند کریں اور کچھ دیر اپنی موجودہ نعمتوں کو یاد کریں۔ آپ کا کھویا کھویا رہنا، سارا دن چڑچڑا رہنا، سارا دن اداس رہنا، اس کیفیت کو آپ مات دے دیں گے۔ پراپرٹی کا دن علم کا دن اور فتح کا دن ہے، اس کو کھو کے اور یادوں خیالوں میں گم رہ کے نہ گوائیں۔ برج لبرا والوں کا آج کا دن اللہ کے کرم کا دن ہے اور اسباب کا دن ہے، یعنی آپ کی زندگی میں اسباب پیدا ہوں گے، آپ کی زندگی میں یوگ پیدا ہوگا، آپ کی زندگی میں ترقی اور کامیابی کی راہیں ہموار ہوں گی۔ اپنی قدر کریں، اپنے فیصلوں کی قدر کریں، اپنے آپ کو غصے سے دور رکھیں، اپنے آپ کو حاضر دماغ رکھیں۔ ان چند چیزوں پہ اگر آپ عمل کریں گے تو آج کا دن آپ کو کوئی بڑی ایسی خوشی دے گا جس سے پورا دن تو خوشحال رہے گا، لیکن آنے والی زندگی میں بھی خوشیوں کا اور کامیابیوں کا راستہ ہموار ہوگا۔ کسی محبت والے سے بحث دکھ رہی ہے، اس لیے جس سے
محبت کرتے ہیں اس کو کنٹرول نہ کریں، جس سے محبت کرتے ہیں اس پہ زیادہ تنقید نہ کریں، کیونکہ آپ کا بار بار سچ کہنا، بار بار اس پہ تنقید کرنا اس کی محبت جو اس کے دل میں ہے وہ آپ کے لیے کم کروا دے گا۔ آج اگر کالا لباس نہیں پہنتے تو بڑا مبارک ہے، پانی آج زیادہ پئیں۔ برج اسکارپین والے آج اللہ کے فضل سے ملیں گے، آپ کی زندگی میں یوگ ہے، علم ہے، فتح و کامیابی کے اسباب ہیں، لیکن دو محبت والے آپ کے لیے لڑ سکتے ہیں۔ کوئی آپ کو حاصل کرنا چاہے گا، کوئی آپ کو اپنانا چاہے گا، کوئی آپ کو دل کی بات بتانا چاہے گا، یعنی کچھ دوست جو آپ سے جڑے ہوئے ہیں یا جڑنا چاہتے ہیں وہ آپس میں لڑ سکتے ہیں۔ آپ عدل کیجیے گا، کسی کو اوپر کسی کو نیچے نہ کیجیے گا، اور اپنی خوبصورتی پہ توجہ دیں، کیونکہ آپ کی خوبصورتی ہی لوگوں کے دلوں پر زیادہ حاوی ہوتی ہے، آپ کی ادائیں دلوں پر راج کرواتی ہے۔ اس لیے چاندی کا چھلا آج پہنیں، نظر بد سے بچنے کے لیے صبح اور رات کو چاروں کل پڑھیں، پانی زیادہ پئیں، آج واک پہ ضرور جائیں۔ کسی پراپرٹی کو خریدنا چاہتے ہیں، کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ برج سیجیٹیس والوں کا آج کا دن کسی ایسی خوشی کو حاصل کروائے گا جس سے دیر تک کامیابیوں کے راستے ہموار ہوں گے، اس لیے آج کے دن حاضر دماغی کے ساتھ رہیں اور اسباب اور کوششوں کو برقرار رکھیں۔ جتنا آپ کوششوں کو برقرار رکھیں گے، حاضر دماغی کے ساتھ رہیں گے، غصے پہ قابو رکھیں گے، اتنا ہی یوگ آپ کے ساتھ ہوگا، علم آپ کے ساتھ ہوگا، کامیابی کے راستے ہموار ہوں گے۔ پانی آج زیادہ پینا ہے، کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں، کسی کو دل کی بات بتانا چاہتے ہیں تو بہت مبارک ہے، لیکن کوشش رکھیں غصے میں نہ رہیں، آپ کا رویہ ہی آپ کے لیے آج دولت کے بیج بوئے گا۔ برج کیپریکون والوں کا آج کا دن فتح کا دن ہے، آپ محبت کو فتح کر لیں گے، کامیابی کو حاصل کر لیں گے، محبت قدموں میں آئے گی، دولت کے راستے بچھیں گے، اس لیے آج کا دن سو کے نہ کمائیں، سارا دن وہی کام اور تھکے رہنا، سست رہنا، پاسٹ کو یاد کرنا آج کے دن کم کر دیں۔ یادوں خیالوں میں رہنا آپ کو کسی پریشانی میں مبتلا کر سکتا ہے، جتنا آپ مطمئن ہوں گے، جتنا آپ پرسکون ہوں گے، جتنا آج کے دن حاضر دماغ ہوں گے، اتنے ہی دو بڑی خوشیوں کے باب آپ کی زندگی میں قائم ہوگے، جس سے دیر تک خوشحالی آپ کی زندگی میں آتی رہے گی۔ آج اللہ کے فضل کے ساتھ نئی شروعات ہوئی ہے، اور محبت والا کوئی بحث کرتا ہے، تنقید کرتا ہے، اس کو درگزر کریں۔ آپ کا معاف کرنا، صبر کرنا ابھی کے لیے بڑا مبارک ہوگا۔ برج ایکویریس والوں کا آج کا دن دو خوشیوں کے راستے کو ہموار کرے گا۔ پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، محبت کے حوالے سے اظہار کرنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا سفر کرنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی ہنر سیکھنا چاہتے ہیں تو بڑی کامیابی کے دروازے آپ کے گھر کی طرف کھل رہے ہیں۔ آج حاضر دماغ رہیں، سارا دن اسکرین کے ساتھ چپکے ہوئے نہ رہیں، اپنے کام پہ زیادہ توجہ دیں، خوشیوں کو 1-2 گھنٹہ دیں تو مولا کے کرم سے بڑی فتح کا راستہ آپ کے قدموں تک آئے گا۔ پانی زیادہ پینا ہے، واک پہ ضرور جانا ہے، پھل سبزیاں زیادہ کھانے ہیں، بیکری آئٹمس آج کم سے کم کھائیں تو یہ بھی بہتر ہے۔ برج پائسس والوں کا آج کا دن اللہ کے فضل کے ساتھ علم کے اسباب پیدا کرے گا، آپ حاضر دماغ رہیں گے، جلد بازی سے بچیں گے تو دو بڑی خوشیاں آپ کے دروازے تک پہنچی ہوئی ہیں۔ اگر آپ غصے میں یا لوگوں کو آئینہ دکھانے میں جلدی کریں گے تو کوئی نقصان ملے گا، یعنی آپ سچ کہتے ہیں، جو آپ کی امید پوری نہیں کرتا آپ اس کو فوراً وہ بتا دیتے ہیں کہ آپ نے کیا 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 ہے، آپ نے بہت کچھ کیا ہے، لیکن بار بار اگر اس چیز کا احساس دلائیں گے تو موجودہ نعمتیں کم ہو جائیں گی۔ آج کے دن اپنے کام سے اپنے لوگوں کو جواب دیں، اتنا خوبصورت بننے کی کوشش کریں، اتنا کریٹو بننے کی کوشش کریں، اتنا باعلم بننے کی کوشش کریں، اتنا صبر اپنے وجود پہ قائم کریں کہ آپ کا صبر، آپ کی خوشی، آپ کی مسکراہٹ سب کو مات دے دیں۔ زبان سے بات کریں گے لوگ آپ پر حاوی ہوں گے، اپنے کام سے جواب دیں گے تو تادیر آپ فتح رہیں گے۔ اسباب کے دن شروع ہو گئے، اب آپ کی حاضر دماغی ہی آپ کو یوگ دینے والی ہے۔ آج پانی زیادہ پئیں، واک پہ ضرور جائیں، پھل سبزیاں زیادہ کھائیں، مرچ مسالے اور بیکری آئٹمس کم کھاتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ اللہ پاک کی دربار میں دعا ہے کہ محمد و آل محمد کے صدقے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سب کی تمام دعائیں اپنی دربار میں قبول و مقبول فرمائیں۔ جو بے اولاد ہیں اے میرے اللہ انہیں اولاد صالح عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما، جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما، جن میری بیٹیوں کے اچھے رشتے ابھی تک نہیں آئے اے میرے اللہ ان کو جلد اپنا گھر عطا فرما، جلد اچھے رشتے عطا فرما اور جلد وہ خوشحالی والی زندگی حاصل کریں۔ جنات، پرندے، مچھلیاں، اس دنیا میں جو مخلوق جہاں رہتی ہیں ان سب کی تمام دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما، اور جو بھی ہاتھ اٹھا کے تیری دربار میں التجا کر رہے ہیں ان سب کی دعائیں بھی اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد و آل